وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب، آج کا آپ کا یہاں آنا صرف ایک ڈیم کا افتتاح نہیں ہے، یہ ایک نئے سفر کا آغاز ہے جو یہاں کے لوگوں کے لیے خوشحالی کا راستہ ہے۔ یہ پاکستان کا پہلا ڈیم ہے جہاں پہ لوگوں نے زمین کے وسائل میں زمین ڈیم کے لیے پیش کی ہے۔ میں پورے ہاؤس سے ریکویسٹ کروں گا کہ گیو دم اے بگ ہینڈ۔ اعضاء پر موقع ہے محمد چرسدا مالکان باجوڑ درانو ڈیر مشانو ڈیم ڈیر مشکوریاں کا دا ڈیم تاسو دا زمون تقدیر بدل کرے گا، تاسو ڈیر مہربانی سے۔ ہمارے درمیان آج فارمر چیف جسٹس بیٹھتے ہیں، انہوں نے ہماری قانونی سرپرستی کی اور رہنمائی کی اور اس سفر میں میں یہاں تک کھڑا کیا۔ تو یہ وہ علاقہ ہے وزیر اعظم جہاں چار سال پہلے تک جنگ جاری تھی اور جتنے پہاڑ ہیں جتنے پتھر نالے ہیں ان سب کے اوپر فوج کے جوانوں کا خون ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں اس مقدس خون کو جنرل قمر جابر باجوہ جو آپ کے لوگوں نے یہاں پہ دیا ہے۔ یہ جو دردناک کہانی ہے مومن کی، یہ 50 سال پہ محیط ہے، لیکن اس سے ہم نے سبق یہ سیکھا ہے کہ ہمارا جو ترقی کا نظام مروجہ ہے وہ بذات خود ترقی کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے، ہمیں اس نظام کو ٹھیک کرنا پڑے گا۔ اس نظام کے ساتھ ہم آگے نہیں چل سکتے سر، کیونکہ ہمیں بیرونی اور اندرونی دونوں طاقتوں سے مقابلے کا سامنا ہے۔ یہ ڈیم جو آج ہم بنا رہے ہیں سر، اس ڈیم میں کم از بیش 800 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی، یہ پشاور کے لوگوں کو پینے کا پانی بھی دے گا، یہ چرسدا مردان کی ویلی میں فلڈ کو ہمیشہ کے لیے ختم کرے گا، یہ جو 19,000 یہاں پہ زیر آپاشی زمین موجود ہے اس کو زیادہ پانی دے گا اور کم از کم 17,000 ایکڑ زمین زیادہ کو پانی کے زیر آپاشی لائے گا۔ جب میں نے سر اس کی وزارت کا چارج آپ نے دیا تو ہم، میرے پاس 128 لوگ تھے اپروو، ہم نے 6 لوگوں سے وزارت چلائی، ہم نے یہاں فیک گارنٹیز پکڑی اربوں روپے کی، اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں چیئرمین واپڈا کو اور چیف جسٹس صاحب کو کہ ہم نے 47 ارب روپے کا پروجیکٹ کینسل کیا۔ ہمیں پرائم منسٹر صاحب بڑی لوگوں کے فون آئے، بڑی بڑی تڑیاں اور بڑی بڑی سفارشیں ہمارے پاس آئیں، لیکن ہم نے وہ پروجیکٹ کینسل کیا اور چیف جسٹس صاحب کے ٹائم کے اوپر ہم نے وہ کیس ان کے پاس پہنچا دیا۔ پرائم منسٹر صاحب، اس پروجیکٹ کو ہم نے نہ صرف شروع کروایا ہے، پریلیمنری ورکس تو شروع ہو گئے، لیکن ہم نے اس میں 18 ارب روپے کا اسٹریٹ ڈسکاؤنٹ بھی دیا ہے جو پہلے کبھی نہیں ہوا، اور مومن اور دامر بادشاہ کو ملا کر 28,000 سے 28,000 نوکریاں ہیں جو ہم بہت جلد انشاءاللہ دیں گے۔ میں نے صرف اپنا فرض نبھایا ہے بلکہ پورے سپریم کورٹ نے فرض نبھایا ہے، تو لہذا ہم نے کسی پہ کوئی احسان نہیں کیا۔ میں سب سے زیادہ تعریف اور سب سے زیادہ احسان مندی اور شکر گزاری جو پاکستانی اوورسیز ہیں ان کا میں ادا کرنا چاہوں، اور مجھے اللہ تعالیٰ سے یہ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کوشش، آپ کی کاوش، چیئرمین بابڈا کی نیک نیتی اور جس سبق رفتاری کے ساتھ اور جس محبت اور جافشانی کے ساتھ وہ دن رات اس پہ کام کر رہے ہیں، مجھے امید ہے کہ یہ اپنے وقت مقررہ پر اور اس قیمت پہ جس قیمت کا تعین ہم نے کیا ہے، یہ ڈیم انشاءاللہ تعالیٰ قابل یہ تکمیل تک اپنی پہنچے گا۔ چیف جسٹس صاحب، میں آپ کو آج خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جوڈیشری کا کام وہ نہیں تھا جو آپ نے کیا۔ جوڈیشری کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ فکر کرے کہ ملک میں ڈیم نہیں ہے، تو گورنمنٹس کا کام ہے، لیکن کیونکہ ہماری گورنمنٹس فیل ہو گئی اپنی قوم کا مستقبل کا سوچنا، اس لیے مجبوری میں ایک ملک کے چیف جسٹس نے وہ چیز اٹھائی جو اصل میں ملک کے پرائم منسٹر اور ملک کی گورنمنٹس کو اٹھانا چاہیے تھا۔ پالیسی ہوگی ہماری گورنمنٹ کی کہ جدھر سے ملک کو فائدہ ہوتا ہے، مثلا یہ ڈیم سے، تو مقامی لوگوں کو سب سے زیادہ فائدہ ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے نوکریاں بھی کریں گے۔ جنرل مزمل، پہلے تو جو آپ کا جنون ہے اس ڈیم اور ڈیم بنانے پہ، میں اس کو داد دیتا ہوں۔ جب جنون کسی کو ہوتا ہے، وہ جنون کی اپنی آگ ہوتی ہے، تو اس لیے میں آپ کے جنون سے بڑا متاثر ہوں، اور کیونکہ میں تو ٹیکنیکلٹی نہیں سمجھتا اس چیز کی، لیکن میں یہ امید رکھتا ہوں کہ جس طرح آپ انتھیوزیاسٹک ہیں اس کے لیے، ہم آپ کو پورا بیک کریں گے۔